बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि इस सदी का सबसे बड़ा झूठा इंसान इंजीनियर मिर्ज़ा है। आवाम को धोखा देते हुए कहता है जनाब लोग घास नहीं खाते, अब लोगों को अब पता चल गया है। बिल्कुल मिर्ज़ा साहब, लोग अब घास नहीं खाते। उन्हें मालूम हो गया है कि इस सदी का सबसे बड़ा झूठा इंसान कौन है, और मैं आपको दिखाने वाला हूँ। जो घास नहीं खाते उन्हें मालूम हो जाएगा कि वाकई तुम कितने बड़े झूठे हो। और दोस्तों, जो आप देख रहे हैं, आप में से अगर कोई घास नहीं खाता तो इस वीडियो को देखने के बाद मिर्ज़ा के बारे में जो कुछ उसने कहना है वो कमेंट्स में ज़रूर कहे। ज़रा सुनिए इसकी पूरी गुफ्तगू और इसके कवानीन, उसके उसूल, और किस तरह उन कवानीन और उसूल की मुखालफत खुद ये करता है। दुआ का वादा किया, फिर उसने ये दुआ की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ मेरे हक में अल्लाह कबूल फरमा ले। तो इस हदीस से भी पता चला कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा इकराम जाकर दुआ करवाया करते थे। लेकिन अब मसला ये है कि ये हदीस सुनन इब्न माजा और जामिया तिर्मिज़ी में तो यहां तक मौजूद है, लेकिन अल मुजमुल कबीर अत-तबरानी के अंदर इसका अगला हिस्सा भी मौजूद है कि सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में भी एक नाबीना शख्स आया। अच्छा, उस नाबीना शख्स ने जब ये दुआ की तो उसकी फिर बिनाई वापस आ गई, अल्हम्दुलिल्लाह। तो सैयदना उस्मान के दौर में ये तबरानी के अंदर मौजूद है, एक नाबीना शख्स आया तो सैयदना उस्मान ने उसको यही दुआ तालीम फरमाई और फिर उसकी भी बिनाई वापस आ गई। लेकिन ये वाला जो पोर्शन है ये सही सनद के साथ साबित नहीं। उसकी वजह यह है कि इस हदीस में एक रावी है अब्दुल्ला बिन वहब, जो रावी तो सिका है लेकिन वो मुदल्लिस है और अन से रवायत कर रहे हैं। और ये पेट रूल है मुहद्दिसीन का कि मुदल्लिस की अन वाली रवायत ज़ईफ होती है जब तक समा की तसरीह मौजूद ना हो। जी, आपने उसूल सुन लिया। ये जो पोर्शन है तबरानी में वो ज़ईफ है और मुदल्लिस है, उसमें एक रावी है और अन से रवायत कर रहा है, इसलिए ये हदीस काबिल कबूल नहीं है। और मिसाल किस तरह देगा ये भी आपने गौर से सुननी है। लिहाजा ये अगला पोर्शन जिसको सहारा बनाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद भी इस तरह की दुआओं को इस्तेमाल किया जा रहा है, वो गलती पर मबनी है। वो गलती पर मबनी है, यानी आप अलैहिस्सलाम की वफात के बाद आपका वसीला लेना जायज़ नहीं है। जो जायज़ कहेगा वो गलत होगा। वो पोर्शन है ही ज़ईफ, और मुदल्लिस की अन वाली रवायत ज़ईफ होती है। अगर किसी को ये मसला हजम नहीं होता, ये मसला हजम नहीं होता, देखिए खुद ये बाद में कैसे हजम करेगा, ये आपने खुद फैसला करना है। मुस्लिम के मुकदमे में ये मैंने बताया मुहद्दिसीन का पेट रूल है, इसी पर मेरी डिटेल गुफ्तगू है 1 घंटा 25 मिनट की, मसला नंबर 36 के नाम से ज़ईफुल असनाद हदीस के फितने का तहकीकी जायजा। उसमें इसी तरह की एक हदीस मैंने ज़ईफ करार दी थी मुहद्दिसीन के असूल पर, जो मुस्नद इमाम अहमद में भी है और अल अदबुल मुफरद इमाम बुखारी की उसमें भी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, रवायत ज़ईफ है, मतलब वो इसी तरह। और ना इमाम बुखारी ने इसको ज़ईफ लिखा, ना इमाम अहमद बिन हंबल ने, लेकिन हदीस ज़ईफ है अल अदबुल मुफरद में, सही बुखारी में नहीं है। कि जो शख्स अपने जहलियत के नसब पर फख्र करे कि मैं फलां चौधरी साहब का बेटा हूं, मेरा बाप तो इतना बड़ा खानदानी उसका ये स्टेटस था, तो उसको कहो कि अपने बाप का उज़्वे तनासल काट के अपने मुंह में रख ले, बोले आउज़। और ये बात किनाए से न करना, डायरेक्ट को। अब इतनी बेहुदा बात के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा सकते। इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक के बुलंद तरीन दर्जे पर फाइज। और सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुल हदीस कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कुंवारी लड़कियों से भी ज्यादा शर्म व हया मौजूद थी। आप ये बात इरशाद फरमाएंगे कि अपने बाप का उज़्वे तनासल काट के अपने मुंह में रख लो, वलियाउज़ु बिल्लाहि ताला। इस हदीस में हसन बसरी मुदल्लिस है, वो अन से रवायत कर रहे हैं। तो जिसने इस हदीस को ठीक मानना है तबरानी वाली को, फिर इसको भी सही माने, इसको भी सही माने, यानी गुस्ताख हो जाए। तो मैंने ये इल्मुल कलाम से भी मंतक की, जिसको पंजाबी में फकी कहते हैं, वो भी मैंने दे दी। अब इसने फकी दी है अहले सुन्नत को, अब इसको खुद फकी कैसे मिलती है और उस फकी को खुद खा रहा है। जो इसने कवानीन बनाए थे मुदल्लिस वाले, वो किधर गए, अब आपने खुद फैसला करना है। अब अगले क्लिप में ये क्या कह रहा है, आप ये जरा सुनिए। और तवस्सुल के बारे में ये जो एक्सट्रीम रवैया इमाम ने तैमिया ने इख्तियार किया, हम उसके साथ एग्री नहीं करते। अच्छा, ठीक है, आप वसीला और तवस्सुल इख्तियार करें, कोई मसला नहीं है। और इसको सपोर्टिव एक हदीस भी है जिसकी सेहत में इख्तलाफ है, लेकिन चूंकि एक बहुत बड़े इमाम तबरानी जिन्होंने ये हदीस नकल की है, अल मुतवफ़ा 360 हिजरी, जो इमाम हाकिम निशापुरी के उस्ताद हैं, अल मुतवफ़ा
405 ہجری امام طبرانی نے کتاب لکھی المعجم الکبیر، طبرانی کی کتاب، اس میں یہی حدیث ایک دوسری فارم میں آئی ہے۔ اگرچہ اہل حدیث اس میں تھوڑا اختلاف کرتے ہیں، لیکن امت کی اکثریت اس کی صحت کے اوپر اتفاق کرتی ہے، امام طبرانی خود بھی۔ میں ان بحثوں میں نہیں پڑتا، میں اس حدیث کو صحیح مانتے ہوئے بات کر رہا ہوں۔ میں اس حدیث کو صحیح مانتے ہوئے بات کر رہا ہوں۔ پہلے اس نے کہا وہ ضعیف پورشن ہے، اس میں عبداللہ بن وہب مدلس سے انس روایت کر رہا ہے۔ اگر اس روایت کو آپ مانیں گے تو آپ اس روایت کو بھی مانیں جو روایت امام بخاری اپنی ایک کتاب میں لائے ہیں الادب المفرد میں، وہ ایسی روایت ہے آپ علیہ السلام کے بارے میں وہ قابل قبول نہیں ہے۔ تو اگر اس کو ماننا ہے تو پھر اس کو مان لو، پھر ہو جائیں بے ایمان، اپنے ایمان کو ضائع کر لیں۔ ساری مثالیں، ساری باتیں آپ نے سنی، اب کہہ رہا ہے کہ میں اس کو صحیح مان رہا ہوں۔ تو وہ سارے فتوے کدھر گئے، وہ سارا اصول کدھر گیا؟ ذرا یہ آپ سنیے مزید۔ اس میں یہ ہے کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک شخص حضرت عثمان کے پاس گیا اور کہا کہ جی میرا مسئلہ ہے، تو وہ اپنی حکومتی مصروفیت کی وجہ سے اس کی طرف متوجہ نہیں ہوئے، تو وہ شخص پھر سیدنا عثمان بن حنیف کے پاس آیا اور کہا کہ جی اس طرح حضرت عثمان تو میری بات ہی نہیں سن رہے ہیں۔ تو حضرت عثمان بن حنیف نے کہا کہ میں تمہیں ایک دعا سکھاتا ہوں۔ میں نبی اسلام کی خدمت میں موجود تھا، ایک نابینا شخص آیا تھا، اس کے بھی حاجت کا مسئلہ تھا، تو اس کو بھی دعائے حاجت نبی علیہ السلام نے تعلیم فرمائی تھی، تو وہی دعا میں تمہیں سکھاتا ہوں۔ تو انہوں نے یہی والی دعا، اے اللہ میں تیرے نبی کے وسیلے سے تیری طرف متوجہ ہوتا ہوں، اور اے اللہ کے رسول میں آپ کے وسیلے سے اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہوں، اے اللہ میرے نبی کی شفاعت میرے حق میں قبول فرما۔ جی دوستو، آپ نے دیکھا اور سنا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں عثمان بن حنیف نے اپنے ساتھی کو یہ دعا سکھائی۔ 1385 نمبر روایت ہے ابن ماجہ میں۔ تو آپ علیہ السلام نے ایک صحابی کو سکھائی، اور پھر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں وہی راوی جو عثمان بن حنیف صحابی ہیں، انہوں نے اپنے ایک ساتھی کو سکھائی۔ دعائے حاجت اس کو کہتے ہیں۔ پہلے اس نے کس طرح فتوے لگایا کہ وہ طبرانی میں جو پورشن ہے وہ ضعیف ہے، اگر اس کو آپ مانیں گے تو آپ گستاخ ہو جائیں گے۔ اب مرزا صاحب کیا جواب دیں گے؟ مرزا صاحب اب لوگ جو ہے وہ گھاس نہیں کھاتے، انہیں معلوم ہے کہ تم کتنے جھوٹے ہو، آج بھی تم جھوٹے ہو، سینچری جھوٹوں کی تم کر چکے ہو جھوٹ بولنے کی، 130 جھوٹ تو آ چکے ہیں تمہارے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ایسے جھوٹوں سے بچائے۔ اور کس طرح یہ اپنی جہالت جھاڑتے ہیں، آج بھی یہ جتنے فتوے دیتا ہے سارے جھوٹ پر۔ آج ہم بتا رہے ہیں لوگوں کو یہ بڑا گستاخ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹ باندھتا ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر جھوٹ باندھتا ہے، احادیث پر جھوٹ باندھتا ہے، جس طرح آپ کے سامنے 4 سال پہلے کس طرح کی گندی زبان استعمال کر رہا تھا، آج وہی اس کو مان رہا ہے۔ اس کا مطلب آج ہم ٹھیک ہے الحمدللہ، یہ آج بھی ہمارے مخالف، لیکن کل یہ مانے گا، پھر جو اس کے پیچھے جا رہے ہیں وہ کیا کریں گے؟ اب اس نے ایک پہلے کی ویڈیو بنائی تھی جناب فاتحہ خلف الامام کے بارے میں، بہت گندی زبان استعمال کی کہ امام کے پیچھے آپ نے فاتحہ پڑھنی ہے۔ اب یہ مانتا ہے جناب نہیں، جب امام قرات کرے اونچی آواز سے تلاوت کرے تم نے خاموش رہنا ہے، تو پہلے والا موقف تیرا کدھر گیا؟ تو جب اس طرح جاہل لوگ تبلیغ کریں گے، عوام کا بیڑا غرق کریں گے، تو آپ ایسے جاہلوں اور جھوٹوں سے بچیں، اپنی آخرت کی فکر کریں۔ ایسوں کے پیچھے جائیں گے آپ بے ادب بن جائیں گے، یہ بے ادبی سکھاتے ہیں، نعوذ باللہ اس طرح کے ترجمے کرتے ہیں، محمد مر گئے الامان والعافیہ، اتنی بے ادبی، اتنی بد اخلاقی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں، صحابہ کرام علیہ رضوان کے بارے میں۔ اور ہم نے اس سے پہلے ویڈیو بھی بنائی تھی، انجینئر مرزا کے 66,000 جو ہے فالوورز وہ کافر ہو گئے، مرتد ہو گئے۔ وہ ایک ویڈیو تھی، ایک اس کے فالوور نے بنائی تھی، لوگوں کو جا کے اس نے کہا تھا کہ تم نبی علیہ السلام کو گالی دو، میں تمہیں پیسے دیتا ہوں۔ تو وہ سارا مرزا سے سیکھا تھا۔ مرزا نے کہا جناب اتنا لوگوں کا ایمان پختہ ہے کہ آپ 1 ارب بھی انہیں دیں اور انہیں کہیں کہ نبی علیہ السلام کو گالی دو، وہ گالی نہیں دیں گے۔ تو اس نے جا کے جناب لوگوں سے بازاروں میں، دکانوں میں کہا کہ تم نبی کو گالی دو، میں تمہیں پیسے دیتا ہوں۔ نعوذ باللہ من ذالک، اس طرح کے وہ تجربے کر رہا تھا۔ تو کیا اس طرح کے تجربے کرنا یہ ایمان کے لیے خطرہ نہیں ہے؟ وہ بندہ خود مرتد ہو جاتا ہے جو یہ کہے کہ نبی علیہ السلام کو نعوذ باللہ گالی دو۔ تو یہ کس نے سکھایا؟ مرزا نے۔ ان کی تباہی کس نے کی؟ مرزا نے۔ اس کو بے ایمان کس نے بنایا؟ مرزا نے۔ اور اس کلپ میں جو کہہ رہا ہے کہ اس اگر روایت کو آپ مانیں گے تو بے ایمان ہو جائیں گے، آپ کا ایمان چلا جائے گا۔ وہ جو امام بخاری اپنی کتاب میں لائے ہیں الادب المفرد میں، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو جاہلیت کے نسب پر فخر کرتا ہے اپنے والد کا عضو تناسل جو منہ میں ڈالے۔ اب اسی روایت کو البانی صحیح کہتے ہیں، اس کا جو ابا ہے کہتا ہے کہ یہ میرے آئنسٹائن ہیں، میرے ابے ہیں، وہ صحیح کہتا ہے، تو اس کے فتوے سے وہ بھی بے ایمان ہو گیا اور آج یہ خود بے ایمان ہو گیا۔ تو دوستو ایسے جھوٹوں سے بچیں،
ایسے جاہلوں سے بچیں جنہوں نے دین پراپر طریقے سے نہیں سیکھا، ترجمے پڑھ لیے اور اپنی جھاڑنے شروع کر دیے، گستاخ بن گئے، صحابہ کے گستاخ، اولیاء کرام کے گستاخ۔ تو ہم نے باادب رہنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ادب، صحابہ کرام سے محبت و ادب، اولیاء کرام سے اللہ تبارک و تعالیٰ میں دونوں جہاں میں خوشی نصیب فرمائے، ایسے شریروں کی شر سے اللہ ہمیں محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔